السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں کسی حاکم کے سامنے پیشی کے لیے یا کسی جج کے سامنے پیشی کے لیے جائیں تو اس دعا کو کم سے کم 11 مرتبہ پڑھیں، شہادت کی انگلی پر دم کر کے اپنی پیشانی پر الف کی طرح کھینچ لیں تو انشاءاللہ تعالی یہ آیت بہت زیادہ فائدہ دے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ المستعان عَلَى مَا تَصِفُونَ عَلَى مَا تَصِفُونَ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ